اے ماں محترم راگینن حیا کیا کہ حسین فاہ کچھ بھی ہے کچھ کیا کہ ٹکنا کچھ اس سریران ہے ڈک سریران ہے کچھ سینو افدری استانی کاندری بس آیا چکے ہن ساتھ نہ کام کرمو بس ہند تی حیا پورا ہی گتی ہن سے فاہ ہے گتی حیا اس رویان دوران پر کرے زمین جائیداد ان ختم رے اور ہے را گتی ہن ساتھ شک ہے رسو کا روٹ امتی مکمل فاہ ہے دور و بنیان اور حیا اپر چھترا روڈ ہے تقریباً ختم بشیر.